شعبان آ رہا ہے، یا اللہ ہمیں اس تک پہنچا دے. اور آپ شعبان میں سب سے زیادہ روزے رکھتے تھے، کبھی کبھی پورا پورا مہینہ شعبان کے روزے آپ رکھتے تھے. اور 15 شعبان جو بہت مبارک رات ہے، اس میں آپ نے فرمایا اس کا قیام، رات کی تہجد اور دن کا روزہ، یہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں بہت محبوب ہے. تو بھائیو، رمضان المبارک قریب ہے، 15 شعبان بھی قریب ہے، روزہ رکھو اور رات کو اللہ سے مانگو تو دعائیں قبول ہیں. اور اس رات میں بھی اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، میرے نبی نے فرمایا کہ میں سب کی بخشش کرتا ہوں جو رمضان آ رہا ہے، یا اللہ ہمیں اس تک پہنچا دے. اور آپ شعبان میں سب سے زیادہ روزے رکھتے تھے، کبھی کبھی پورا پورا مہینہ شعبان کے روزے آپ رکھتے تھے. اور 15 شعبان جو بہت مبارک رات ہے، اس میں آپ نے فرمایا اس کا قیام، رات کی تہجد اور دن کا روزہ، یہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں بہت محبوب ہے. تو بھائیو، رمضان المبارک قریب ہے، 15 شعبان بھی قریب ہے، روزہ رکھو اور رات کو اللہ سے مانگو تو دعائیں قبول ہیں. اور اس رات میں بھی اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، میرے نبی نے فرمایا کہ میں سب کی بخشش کرتا ہوں جو